السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اس اجلاس کے معزز صدر فضیلت الشیخ عبدالوہاب جامع صاحب حفظہ اللہ امین، صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹکا و گوا، مجلس میں موجود تمام ہی معزز علماء، شرکاء اجلاس، یہ بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے آپ کے اس شہر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک گھر کا اضافہ ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ بانیان مسجد کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کی پوری فیملی کی جانب سے صدقہ جاریہ کے طور پر اس نیکی کو اللہ قبول فرمائے. انہیں بھی اور اس میں عبادت کرنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ اخلاص نیت کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. آج کے اس اجلاس میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے مجھے موضوع دیا گیا ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، اشاعت اسلام میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قربانیاں ایک اہم موضوع ہے، ضرورت کا موضوع ہے اور وسیع موضوع ہے. میں انشاء اللہ تعالی اپنے محدود وقت میں اپنے موضوع سے متعلق چند نکات پر روشنی ڈال کر اپنی گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب تھی. جس طرح اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے کچھ انسانوں کو منتخب کر کے نبی بنایا، رسول بنایا، پیغمبر بنایا، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی انسانوں میں ایک اور انتخاب کر کے ہر نبی کے انصار، اعوان، مددگار اور حواریین کا طبقہ وجود میں لایا. تو اس طرح اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل الرسل ہیں، تو پیارے نبی کے جو صحابہ ہیں یہ ہر نبی کے صحابہ میں افضل ترین صحابہ ہیں. آپ سے پہلے گزرے کسی نبی اور رسول کو ایسے مخلص، ایسے وفادار اور ایسے جانثار رفقا، صحابہ، ساتھی میسر نہ ہوئے. اور اس کے شہادت اور گواہی سبھی دیتے ہیں، انصاف پسند غیر مسلم اہل کتاب بھی دیتے ہیں، نصارہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ حواری جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خاص صحابہ تھے، مقرب تھے، اعوان و انصار تھے، کہا کہ حواریین پیارے نبی کے اندر، پیارے نبی کے صحابہ کے اندر جو خلوص، جو جانثاری پیارے نبی کے حق میں دیکھنے کو ملتی ہے وہ حواریین کے اندر بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تئیں دیکھنے کو نہیں ملتی. یہ اعتراف ان لوگوں کی کتابوں میں موجود ہے. صحابہ کی جماعت ایک ایسی جماعت تھی جس میں سے ایک ایک فرد کی زندگی بامقصد زندگی تھی. ایک ایک فرد وہ مقصد کے لیے جینے والے لوگ تھے اور وہ مقصد کے لیے مرنے والے لوگ تھے. کیا بچے، کیا جوان، کیا بڑے، کیا جوان، کیا بوڑھے، کیا مرد، کیا خواتین، کیا آزاد اور کیا غلام، سبھی کے اندر آپ کو ایک مقصدیت نظر آئے گی. اس زمین پر انسانوں کی اکثریت نے ہمیشہ سے
جانوروں جیسی لا مقصدیت کی زندگی گزاری ہے، ان کے جینے کا کوئی مقصد نہیں، لیکن وہ نفوس قدسیا جو ایک مقصد کے لیے جیتے ہیں، اسی مقصد پہ مرتے ہیں، ان میں آپ دیکھیں گے طبقہ صحابہ کی یہ امتیازی خصوصیت، ایک ایک فرد کے سامنے مقصد زندگی آیا تھا، بیان تھا، ظاہر تھا، باہر تھا، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے تن من دھن کی قربانی دینے سے کبھی وہ پیچھے نہ ہٹے۔ اس لیے پیارے نبی نے رہتی دنیا تک کے لیے بتا دیا، رہتی دنیا تک کے لیے، کہ تم لوگ یعنی کون؟ مسلمان، موحد، مومن بندے، امتی، میرے صحابہ کے بعد آنے والے لوگ، پیارے نبی امت سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں، لو انفق احدكم مثل احد ذهب لما بلغ مد احدهم ولا نصيبه، تم سوچ بھی نہیں سکتے، ایمان کے راستے پر چلو، اچھے کام کرو، اعمال صالحہ کا ذخیرہ جو ہے تیار کرو، آخرت کا توشہ تیار کرو، سب کچھ صحیح، لیکن میرے کسی صحابی کے رتبے کو پہنچ پاؤ گے یہ سوچ بھی نہیں سکتے، سوچ بھی نہیں سکتے، پہنچنا تو درکنا۔ آپ نے فرمایا لو انفق احدكم مثل احد ذهب، تم میں سے کوئی شخص، تم میں سے کن میں سے، قیامت کی صبح تک آنے والے مسلمانوں سے کوئی بھی، وہ شیخ عبد القادر جیلانی ہو، وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہو، وہ امام بخاری ہو جی، یا وہ لوگ جن کو ولایت کے مقام پہ اپنے طور پہ فائز کر کے کیا سے کیا ان کے سلسلے میں قائد رکھ لیتے، کہا نہیں، قیامت کی صبح تک آنے والے لوگوں سن لو، تم لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر لو گے، میرے صحابہ نے میرے ساتھ رہتے ہوئے جو کا ایک مت جو صدقہ کیا تھا، جو یا ایک مت تو چھوڑو، انہوں نے جو آدھا مت صدقہ کیا تھا، میرے صحابہ کے جو کے آدھے مت کے صدقے کے اجر و ثواب کو بھی نہیں پہنچ پاؤ گے۔ ہم کیا خرچ کر رہے ہیں؟ سونا۔ انہوں نے کیا خرچ کیا؟ جو۔ کوانٹیٹی کیا ہے؟ ہم بہت پہاڑ کے برابر خرچ کر رہے ہیں، اور ان کی کوانٹیٹی کیا ہے؟ ایک مت یا آدھا مت، جو مشکل سے آدھا کلو، ہمارا احد پہاڑ کے برابر خرچ ہونے والا سونا، پیارے نبی کے صحابہ کے آدھے کلو جو کے برابر کو کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ ہاں، یہ ہے صحابہ، یہ وہ زندگیاں تھیں، مقصد پر مر مٹنے والے لوگ اور مقصد کے لیے جینے والے لوگ، جن کی ایک ایک سانس مقصد کے سفر میں چلے، سانسوں کا سفر ان کا سارا مقصد مقصدیت کے سفر میں جو ہے جاری رہا۔ دیکھیے تین باتیں ہیں، ایک ہے دعوت، ایک ہے جہاد، اور ایک ہے ہجرت۔ دعوت، ہجرت، جہاد، ایسی عظیم نیکیاں، یہ تینوں سعادت مند ہے وہ مسلمان جس کے حق میں ان تینوں میں سے کوئی ایک نیکی آ جائے، وہ ایک اچھا دائی ہے، دعوت کے میدان میں اس نے کوئی کارنامہ انجام دے دیا، بہت سعادت مند ہے۔ یا ہجرت، الہجرت تہدم ما کان قبل، سعادت مند ہے وہ مسلمان جس کے نصیب میں ہجرت کی نیکی آ جائے، سعادت مند ہے وہ مسلمان جس کے نصیب میں لمحہ بھر کے لیے بھی اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کی سعادت نصیب ہو رہا ہے۔ ان تینوں میں سے کوئی ایک نیکی بھی کسی کے نام اعمال میں رہے، آخرت کا اس کا بیڑا پار کرنے کے لیے، حصول جنت کے لیے کافی ہے۔ اور طبقہ صحابہ کی خصوصیت یہ ہے کہ ان میں سے بیشتر افراد وہ رہے جن کو ایک نہیں، یہ تینوں سعادتیں حاصل رہیں، وہ دائی بھی تھے، وہ مہاجر بھی تھے، وہ مجاہد بھی تھے، اور ان تینوں میں بڑا گہرا رب، بڑا گہرا رشتہ اور بڑا گہرا تعلق ہے۔ حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب اسلام کے سب سے پہلے تو اولین ناصر مددگار تھے، اور اسلام کے اولین دائی بھی،
وہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے تھے. اللہ نے ایک مقصد کے تحت ان کا انتخاب فرمایا تھا اور اس مقصد کا شعور میں تھا. دیکھیے وہ رہتے تھے مکے میں, وہ رہتے تھے مدینے میں, وہ رہتے تھے حجاز میں, سرزمین حجاز میں رہنے والے یہ صحابہ آج دنیا کی تاریخ پڑھیے, تاریخ کی کتابیں پڑھیے, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی خبریں کہاں ملیں گی آپ کو؟ دنیا کے مشرق و مغرب میں ملے گی, دنیا کے مشرق و مغرب میں ملے گی. ہاں یہ بات اپنی جگہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ ان میں سے بہت ساری قبروں کا ثبوت کہ واقعی یہ کسی صحابی ہی کی ہے محل نظر ہے, لیکن وہی کئی ایک قبریں ایسی ہیں جو دنیا کے مشرق و مغرب میں پائی جاتی ہیں, اس صحابی کی قبر ہونا طے ہے, ایک معلوم شدہ حقیقت ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ میزبان نبی, پیارے نبی جب مدینہ پہنچے تو سب نبی کے پہلے میزبان مدینہ کے رہنے والے صحابی, اور قبر کہاں ہے ان کی؟ ان کی قبر ہے استنبول میں, استنبول ترکیہ قسطنطنیہ. ایسے کئی نبی کے ذل قدر صحابہ ہیں, یہ مدینے کے رہنے والے, یہ مکے کے رہنے والے, ان کے سامنے فضیلتیں تھیں کہ حرم کی ایک نماز ایک لاکھ نمازوں کے برابر ہے, ان کے سامنے فضیلت تھی کہ مسجد نبوی کی ایک نماز ایک ہزار نمازوں کے برابر ہے. لیکن کس چیز نے انہیں اس مدینے سے نکالا, کس چیز نے انہیں اس مکے سے نکالا, کس چیز نے انہیں سرزمین حجاز سے نکالا؟ کیوں وہ قسطنطنیہ پہنچ کر انتقال کرتے ہیں, وہاں دفن ہوتے ہیں؟ مقصد نے نکالا, مقصد کے لیے نکلے وہ, کیونکہ ان کے سامنے اعلاء کلمۃ اللہ کا وعلا مقصد تھا. وہ جانتے تھے کہ ایک مسلمان کی زندگی اور اس کی ایک سانس کا نعرہ ہے, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نمازیں میری قربانیاں میرا جینا میرا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے. یہ مقصد تھا جو انہیں ہمیشہ بے چین کی رہتے تھے, یہ مقصد تھا جو ہمیشہ انہیں بیدار رکھتا تھا, یہ مقصد تھا جس کی خاطر وہ ہمیشہ تڑپا کرتے تھے. اور دعوت و تبلیغ کی اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے کبھی ہجرت کر کے کبھی جہاد و قتال کے, یاد رکھیے جہاد کو محض اس نظر سے دیکھنا کہ وہ یعنی خون خرابہ ہے فلا ہے فلا ہے, والعیاذ باللہ غلام الدین کے قافل جہاں بھی رحمت بن کر گئے, رحمت بن کر گئے. ان کے اخلاق ان کے کردار ان کے کیریکٹر کو دیکھ کر غیر مسلم آبادیوں نے ان کا استقبال کیا, اور ایسے استقبال کیا تاریخ نے ایسی شہادتیں محفوظ رکھی ہیں, اپنے حکمرانوں سے بغاوت کر کے صحابہ کا استقبال کیا, اسلاف کا استقبال کیا, چلے آؤ آؤ اپنا اقتدار ان کے حوالے کیا کہ تمہارا طرز حکومت ہمارے حکمرانوں سے بہتر ہے, تمہارا سلوک ہمارے ساتھ ہمارے حکمرانوں سے بہتر ہے. یہ اخلاق کی فتح تھی, یہ کردار کی فتح تھی, اور یہ ایمان کی فتح تھی. حضرات صحابہ نے پیارے نبی کی شخصیت سے بھی محبت کی اور آپ کے مشن سے بھی محبت کی, اور اگر دونوں میں دیکھیں آپ پیارے نبی کی شخصیت سے زیادہ انہیں پیارے نبی کے مشن سے محبت تھی جو اعلاء کلمۃ اللہ کا مشن ہے. بعد والی نسلوں میں یہی بنیادی فرق آیا, ہم نے دین کو کما قولا سمجھنے کے سبب محبت رسول کو پوری طرح سے پیارے نبی کی شخصیت میں محسوس کر دیا. آپ کے طریقے سے آپ کے اسلوب سے آپ کے نمونے سے آپ کے مشن سے آپ کے مقصد بعثت سے محبت نہ رہی, آپ کی شخصیت سے, اور وہ تو لمبے چوڑے دعوے کریں گے. صحابہ کی خصوصیت یہ تھی پیارے نبی کی ذات و شخصیت سے بھی محبت, اور پیارے نبی کے مشن سے بھی, اور مشن کی محبت ذات و شخصیت کی محبت پہ غالب. اس لیے جہاں ان دو محبتوں میں ٹکراؤ ہوا صحابہ نے ہمیشہ پیارے نبی کے مشن کی محبت کو ترجیح دی. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن روانہ کر رہے ہیں، یمن بھیج رہے ہیں ابو جبل رضی اللہ عنہ، کچھ نصیحتیں کر رہے ہیں. انك تاتي قوما اهل كتاب فليكن اول ما تدعوهم اليه شهاده ان لا اله الا الله الى اخر الحديث. تاکہ معاذ یمن کو جا رہے ہو، سب سے اہل کتاب رہتے ہیں، سب سے پہلے انہیں توحید کی طرف بلانا، توحید کی دعوت دینا. اس موقع پر سیرت کی کتابیں یہ جملہ بھی نقل کرتی ہیں کہ پیارے نبی نے حضرت معاذ سے صاف الفاظ میں فرمایا کہ معاذ یہ میری شاید تم سے آخری ملاقات ہے، اس کے بعد جب تم لوٹو گے تو تمہارا گزر میری قبر پر سے ہوگا، میری قبر سے ہوگا. یقین کیجئے حضرت معاذ پیارے نبی اتنا ہی ٹوٹ کے چاہتے تھے حضرت معاذ سے، حضرت معاذ بھی پیارے نبی سے ویسی ہی سچی محبت کرتے تھے. پیارے نبی نے اسی لیے ان سے کہا تھا یا معاذ انی احبک، اللہ یا معاذ انی احبک فلا تدعن دبر کل صلاۃ ان تقول ربی اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادک. کہا کہ معاذ تم سے مجھے بے انتہا محبت ہے، اور اس محبت کی بنا ایک دعا تمہیں سکھاتا ہوں، ایک ذکر سکھاتا ہوں، کبھی بھولنا مت. کہا کہ ہر نماز سے فارغ ہونے کے بعد یہ ذکر ضرور پڑھنا، یہ دعا ضرور پڑھنا، رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. یہ اتنی عظیم حدیث بن گئی کہ اس محدثین نے اس کو باقاعدہ ایک روایت بنا لیا کہ ہر محدث اپنے تلامذہ کو بالکل یہ حدیث اسی سیغے کے ساتھ، سند کے ساتھ، یا فلان انی احبک، یا فلان انی احبک. کچھ حدیثیں سمجھ میں بات جو سند کے ساتھ چلی آ رہی ہیں، جس کا اجازت دیا جاتا ہے، اور میں سے یہ بھی حضرت معاذ سے آپ کو اتنی محبت تھی اور حضرت معاذ بھی ایسی محبت آپ سے کرتے تھے، آپ نے کہا یمن جا رہے ہو اور دوبارہ لوٹو گے تو میری قبر پر سے تمہارا گزر ہوگا. اگر صرف شخصیت سے انہوں نے محبت کی ہوتی تو یقیناً ان کا دل شاید کر رہا تھا کہ باقی زندگی کے جو لمحات ہیں پیارے نبی کی خدمت میں آپ کے خدموں پہ گزار دیے جائیں. لیکن اتنی بڑی پیشن گوئی کو سننے کے باوجود کہ میری قبر سے تمہارا گزر ہوگا، حضرت معاذ یمن جاتے ہیں. کیوں؟ مشن سے محبت تھی، وہ جانتے تھے محبت رسول کا معنی کیا ہے، محبت رسول کے حقیقی تقاضے کیا ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے صحیح معنوں میں حقدار کب ہو سکتے ہیں اور کیسے اس محبت کے اعلیٰ درجے کو پا سکتے ہیں جانتے تھے. اس لیے اتنی عظیم پیشن گوئی کو سننے کے باوجود یمن روانہ ہوئے، ایک داعی کی حیثیت سے، ایک مبلغ کی حیثیت سے، ایک عامل صدقہ کی حیثیت سے، ایک قاضی کی حیثیت سے. تو لہٰذا انہوں نے پیارے نبی کے مشن جو تبلیغ کا مشن ہے، دعوت کا مشن ہے، اشاعت دین کا مشن ہے، اعلان کلمۃ اللہ کا مشن ہے، پیارے نبی کے مشن سے انہوں نے محبت کی. سنت کی کتابیں پڑھیے، ہر صحابی اپنی جگہ داعی ہوتا تھا، ہر صحابی اپنی جگہ داعی. پیارے نبی کی خدمت میں آئے، کلمہ پڑھے، مشرف اسلام ہوئے، اور اسلام کو جیسے ہی جانا، حق کو جیسے ہی پہچانا، حق کی یہ معرفت انہیں بے چین کر دیتی کہ دین کی اور حق و صداقت کی اس امانت کو ہم ان لوگوں تک کیسے پہنچائیں جو اس سے غافل ہیں. اور یاد رکھیے حق کی خصوصیت ہے کہ یہ جس دل میں داخل ہوتا ہے اس انسان کو بے چین کر دیتا ہے کہ تمہاری نظروں کے سامنے کتنے باطل پرست ہیں. ہدایت کی ایک خصوصیت ہے، وہ جس دل میں جگہ بناتی ہے اس کو بے چین کر دیتی ہے کہ دیکھو تمہاری نظروں کے سامنے کتنے لوگ گمراہ ہیں. حق کا حق ہونا، اسے ہمارا حق سمجھ کر قبول کرنا ہمیں دانی بناتا ہے. جو شخص حق قبول کرے، ہدایت کو قبول کرے اور دائی نہ بنے، دائی بننے کا جذبہ نہ پیدا ہو، اسے حق کی کواحت اور معرفت حاصل نہ ہو. زبانی دعوے وہ جتنے بھی کریں، جس دن آپ حق کو جانیں گے، پہچانیں گے، آپ دائی بنیں گے. اس لیے کہ حق آپ کو بے چین کیے رہتا ہے، چین کی نیند سونے نہیں دیتا تھا آپ کو. جب آپ کے سامنے گمراہ لوگ اور غلط راستوں پر چلنے والے صحابہ کی خصوصیت تھی،
ہر صحابی ایمان لانے کے بعد اپنی جگہ داری ہفتہ دو ہفتہ عشرہ دو عشرے مہینے دو مہینے پیارے نبی کی خدمت میں رہتے کلمہ پڑھنے کے بعد اب پیارے نبی نے اس کے بعد کہتے جاؤ اپنے قبیلے کی طرف تمہارے قبیلے کے وہ افراد جو ابھی مشرف و اسلام نہیں ہوئے جاؤ اور دین کی امانت کو ان تک پہنچا کیا ہو تو فیل بن عمر دوسی رضی اللہ عنہ آئے عرب کے جانے مانے شاعر ادیب باکمال شخصیت پیارے نبی کی دعوت مکے میں عروج پر دی تو فیل جیسے ہی مکے میں آئے قبیلے اوس کے تھے باہر سے آئے تھے مکے والوں نے گھیر لیا کیونکہ انہیں اندیشہ لاحق ہوا کہ کہیں محمد کی باتیں یہ سن لیں گے اور یہ اگر اس مسلمان ہو جائیں گے تو یہ اسلام کی بہت بڑی فتح اور ہماری بہت بڑی شکست ہوگی مشرکین نے گھیرا طفیل کو کہا طفیل مکہ آئے ہو کعبہ جا رہے ہو سنو یہاں جادوگر پیدا ہوا ہے اچھے اچھے بھائی اور بہنیں اس کی باتوں سے ہوشیار کہ کہیں اس کے زیر اثر نہ آ جانا طفیل کہتے ہیں مشرکین کی یہ وصیتیں سن کر میں نے اپنے کانوں میں روئی رکھ لی کعبے میں جانے سے پہلے کہ کہیں نہ چاہتے ہوئے بھی نبی کی آواز میرے کانوں سے نہ ٹکرا جائے روئی رکھ لی روئی رکھ کے کعبے میں گئے فرماتے ہیں پھر میں نے زمین میں مجھے بلاوت کی کہا کہ یہ کیا ہے دوسروں کی باتوں کو سن کر خود کو اندھا کر لینا دوسروں کی باتوں کو سن کر خود کو بہرا کر لینا یہ دانائی نہیں تم یہ سمجھدار انسان ہو خیر و شر میں تمیز کر سکتے ہو حق و باطل میں تمیز کر سکتے ہو سن کر دیکھو تو صحیح پیارے نبی سے ملاقات ہوئی گفتگو سنی آپ کا قرآن سنا آپ کی تلاوت سنی مشرف و اسلام ہو گئے ہر دور اور ہر زمانے یاد رکھنا یہی ہوا ہے کہ حق کے خلاف جتنے پروپگنڈے ہوتے ہیں یہ پروپگنڈے حق کی تبلیغ کا ذریعہ بنتے ہیں مشرف و اسلام ہونے کے بعد چند دن پیارے نبی کی خدمت میں رہے اس کے بعد پیارے نبی نے کہا طفیل جاؤ اپنے قبیلے دوس تک اسلام کی امانت پہنچاؤ داری بنا کے بھیجا تم مسلمان ہو جاؤ اپنے قبیلے کی فکر کرو جاؤ میں اسلام کی امانت پہنچا دیا حضرت طفیل رضی اللہ عنہ گئے محنت کی کوشش کی خوب سمجھایا لوگوں کو لیکن دوس کے لوگوں نے مانا نہیں مانا نہیں دعوت قبول نہ کی مایوس ہوئے اور نہ مراد لوٹے لوٹ کر پیارے نبی کی خدمت میں آئے اس سے لیتے کہا یا رسول اللہ یہاں سے حدیث بخاری میں ہے یا رسول اللہ ان دوسا قد عصت وابت فتح اللہ علیہا اللہ کے نبی میرا قبیلہ دوس میں نے جا کر خوب کوشش کی سمجھایا منوایا پر میرے قبیلے والے ماننے کے لیے تیار نہیں اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہے درخواست ہے کہ بد دعا کر دیجئے میرے اس قبیلے پر بد دعا کر دیجئے درخواست کی کہ بد دعا کر دیجئے پیارے نبی اٹھ گئے قبلہ نو ہو گئے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا لیے لوگوں نے کہا ہلکو ہلکو طفیل نے بد دعا کی درخواست کر دی اور ان کی درخواست کو سن کر پیارے نبی اٹھ گئے ہیں قبلہ روح ہو گئے ہیں اپنے ہاتھ اٹھا لیے ہیں اب بد دعا ہوگی قبیلے دوست برباد ہو جائے گا پیارے نبی نے ہاتھ اٹھا کے کہا اللہم اہد دوسا وقت بہم اللہم اہد دوسا وقت بہم اے اللہ قبیلے دوست کو ہدایت دے دے اور انہیں مطیعوں فرما بردار بنا کر میری خدمت دے دیا جو نبی طائف کا زخم کھا کے بد دعا نہ کرے وہ اس موقع سے کیوں بد دعا کرے اللہ اکبر اب کہا طفیل اب جاؤ اب جاؤ حضرت طفیل نے کہا کہ میرے لیے کوئی نشانی کر دیجیے پیارے نبی کی دعا کی بدولت حضرت طفیل کو نشانی حاصل ہوئی ان کے ہاتھ میں ایک عصا رہتا تھا اس عصا میں ایک روشنی پیدا ہوتی تھی اس لیے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ سیر عالم النبلاء میں لکھتے ہیں ان کا لقب ہے ذوالنور عثمان بن عفان اگر ذوالنورین ہے تو طفیل بن عمر دوسی ذوالنور ہے کہ اللہ نے یہ نشانی عطا کی تھی بطور کرامت کہ ان کے ہاتھ میں جو عصا تھا وقت پڑھنے پر اس میں روشنی پیدا ہوتی تھی نور پیدا ہوتا
اور اب کی بار حضرت طفیل گئے پیارے نبی کی دعاؤں کے ساتھ گئے تھے، اللہم اہل دوس، نتیجہ نکلا پورا اور قبیل دوس کے بے شمار افراد مشرف اسلام ہو گئے. یہ بے شمار واقعات ملیں گے. اسلام قبول کرنے والا ہر صحابی اپنی جگہ دائی بنتا تھا، مبلغ بنتا تھا، اور فوراً اپنے قبیلے کی، اپنے کنبے کی، اپنے خاندان کی اور اپنی بستی کی فکر کرتا تھا. اور سبحان اللہ، دعوت کو لے کر صحابہ اتنے سنجیدہ تھے، اتنے سنجیدہ تھے کہ وقت کے درباروں کو انہوں نے نہیں چھوڑا، وقت کے درباروں کو انہوں نے نہیں چھوڑا. صحابہ کی پہنچ صرف خاندانوں، قبیلوں، شہروں، بستیوں تک نہ تھی، وقت کے درباروں میں اور ایوانوں میں پہنچ کر وقت کی حکومتوں کو للکارا اور وقت کے حکمرانوں کے سامنے توحید کی دعوت پیش کی. ایرانی سپہ سالار رستم جب اسے پتا چلا کہ مسلمان آ رہے ملنے کے لیے، تو اس نے اپنے دربار کو پوری شاہانہ شان و شوکت سے سجایا کہ وہ عرب کے صحرا نشین آ رہے، وہ بدو آ رہے جنہوں نے ایسی تہذیب، یہ رونقیں کبھی نہیں دیکھی. دربار کو ایسے سجاؤ کہ ہمارے دربار کی شان و شوکت کو دیکھ کر یہ لوگ مبہوت رہ جائیں اور ان کی زبانیں گنگ ہو جائیں. وہ دربار کو ایسے سجایا گیا تھا، لیکن اس کے خوابوں کو چکنا چور کرتے ہوئے حضرت ربع بن عامر رضی اللہ عنہ کی قیادت میں صحابہ ایرانی سپہ سالار رستم کے دربار میں داخل ہوئے. کس شان سے داخل ہوئے؟ اس روب و دبدبے کی شہادتیں تاریخ نے محفوظ رکھی ہیں کہ حضرت ربع بن عامر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں نیزہ تھا، رستم کے دربار میں جو قالین بچھی ہوئی تھی، اپنے نیزے سے اس قالین کو چیرتے ہوئے پھاڑتے ہوئے چلے گئے اور سیدھے رستم کے سامنے جا کھڑے ہوئے. لمحہ بھر کے لیے بھی اس شان و شوکت کو اور رونقوں کو اہمیت نہ دی جس شان و شوکت اور جس رونق کے ذریعے انہیں مبہوت و محروم کرنا چاہ رہا. سیدھے رستم کے سامنے جا کھڑے ہوئے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، جئنا لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة اللہ وحدہ ومن جو الادیان الى عدل الاسلام ومن زیر الدنیا الى ساعة الاخرہ. اے رستم، سن لے کہ ہم ایک عظیم مقصد کو لے کر تیرے دربار میں آئے. ہم اس لیے آئے کہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ الہ واحد کا غلام بنا دے، ادیان باطلہ کے ظلم و ستم سے بچا کر اسلام کے انصاف کے زیر سایہ لے آئے، دنیا کی تنگیوں سے نکال کر آخرت کی وسعتوں میں لے جائے. وقت کے درباروں میں انہوں نے توحید کے نعرے بلند کیے، اور کئی دربار ایسے تھے جہاں انہیں نتیجہ بھی ملا. جب شاہ حبش نجاشی کے سامنے صحابی رسول جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے تقریر کی، اور تقریر کرنے کے بعد سورہ مریم کی تلاوت کی جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی جو منظر کشی کی گئی ہے، واللہ کوئی بھی انصاف پسند عیسائی پڑھنے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے گا. تو تاریخ نے شہادت محفوظ کر رکھی ہے کہ حضرت جعفر نے جب یہ تلاوت کی، شاہ حبش نجاشی قرآن سن رہے تھے، روئے جا رہے تھے، روئے جا رہے تھے، اور تلاوت ختم ہونے کے بعد، تقریر ختم ہونے کے بعد کہا تھا، اللہ کی قسم عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقت میں اور قرآن کے بیان میں اتنا بھی فرق نہیں، زمین سے باریک سی کاڑی اٹھا کے اس نے کہا مشرف اسلام ہو گئے. تو دیکھو اسلام کی امانت کو، دین کی امانت کو کتنے بڑے پیمانے پر انہوں نے پھیلایا، کتنے بڑے پیمانے پہ انہوں نے پہنچا، اور نصرت الہی بھی قدم بقدم ان کے ساتھ رہی، اللہ کی مدد بھی قدم بقدم ان کے ساتھ رہی. ایک روایت بتا کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ صحابہ جب یہ عزم لے کر، یہ ارادہ لے کر دعوت و تبلیغ کے میدان میں جب وہ قدم بڑھاتے تھے، کامیابی کیسے ان کی قدم چھوٹی تھی، نصرت الہی کیسے غیب سے شامل حال ہوا کرتی تھی. حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ قبیلہ باہلہ کے تھے، مشرف اسلام ہوئے، اب پیارے نبی نے انہیں ان کے قبیلہ باہلہ کی جانب داعی بنا کے بھیجا. گئے حضرت ابو امامہ الباہلی، قبیلے والوں کو سمجھایا منایا، کسی نے بات نہیں مانی.
بھوکے تھے پیاسے تھے, کھلایا نہیں پلایا نہیں حضرت ابو امامہ کو, ان کے حضرت ابو امامہ کو تانے دے کر گالیاں بک کر غصہ کر کے حضرت ابو امامہ کو ریجیکٹ کر ڈالا. بھوکے پیاسے اپنوں کے ستائے ہوئے, اپنوں کے تانے سنے ہوئے, اپنوں کی گالیاں سنے ہوئے حضرت ابو امامہ مایوس ہو کر لوٹ گئے اپنی بستی سے واپس مدینے کی طرف. راستے میں بے بس ہو گئے, بھوک نے نڈھال کر دیا, چلتے چلتے تھک گئے, ایک درخت کے نیچے سو گئے. نیند آ گئی, سو گئے. نیند بھوک کی حالت میں سوئے ہیں, پیاس کی حالت میں سوئے ہیں, اور یہ بھوک و پیاس اللہ کے راستے میں اللہ کی خاطر برداشت کی گئی بھوک اور پیاس. فرماتے ہیں جب وہ سو گئے خواب دیکھا. کیا ہے خواب؟ خواب میں پیالہ پیش کیا گیا, خواب میں پیالہ پیش کیا گیا, کہا کہ پیئے, پیجیے. پینے لگے اور پیجیے, پینے لگے. کہتے ہیں اتنا پیا سیر ہو گیا, میری بھوک مٹ گئی, میری پیاس مٹ گئی خواب میں. صحیح حدیث ہے, امام البانی نے صحیح کہا ہے, امام البانی نے صحیح قرار دیا. اچھا خواب یہ دیکھ رہے, خواب میں کھلایا جا رہا ہوں, پلایا جا رہا ہوں, اور ادھر بعد میں بستی والوں میں سے کچھ لوگوں کو احساس ہوا کہ جو بھی ہو ابو امامہ کی بات ہم نے نہیں مانی, مگر اچھا نہیں کیا کہ بھوکا پیاسا لوٹا دیا ہم کو, ہمارا ہی آدمی ہے. کچھ لوگ توشہ وشہ تیار کر کے سیدھے ان کی تلاش میں نکلے, دیکھا راستے میں جگہ درخت کے نیچے سو رہے ہیں, جگایا, معذرت کر کے توشہ پیش کیا, کھانا پیش کیا. حضرت ابو امامہ کہتے ہیں جب میں جاگا میری ساری بھوک ختم تھی, میری ساری پیاس ختم تھی, خواب میں جو مجھے پلایا گیا تھا خواب کی اس مشاہدے نے میری بھوک اور پیاس کو ختم کر دیا تھا. میں نے میری بستی والوں سے کہا تمہارا توشہ تمہیں مبارک, اطعمنی ربی وسقانی, میرے رب نے مجھے کھلا دیا, میرے رب نے مجھے پلا دیا. سیدی سے نصرت الہی یہ صرف صحابہ کے لیے نہیں, صحابہ جیسے ایمان, صحابہ جیسے اخلاص, صحابہ جیسے تڑپ, صحابہ جیسے جستجو جو بھی پیدا کریں گے نصرت الہی آج بھی آئے گی. فضائل بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار. اب بھی دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم ہم سب کو, آپ سب کو دعوت و تبلیغ کے حوالے سے اپنی ذمہ داری کا احساس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو, ہماری آنے والی نسلوں کو دین کا سچا داعی اور دین کا سچا مبلغ بنائے. اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے میں یہ چند نکات پہ ختم کرتا ہوں. منتظمین اجلاس کے شکریہ کے ساتھ جنہوں نے آج مجھے آپ کے درمیان بلا کر کچھ دیر آپ بھائیوں سے گفتگو کرنے کی سعادت بخشی. رب العزت سے دعا کہ رب العزت سب کی محنتیں کوششیں کامیابی قبول فرمائیں. آمین. واقر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.